बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कल से हमने एक नई डिस्कशन शुरू की हुई है और वो है पर्सनैलिटी के बारे में या इंसानी फितरत के बारे में। कल हमने थोड़ा सा इसका ओवरव्यू देखा और हमने ये जाना कि पर्सनैलिटी से मुराद क्या है और पर्सनैलिटी या इंसानी फितरत किन असरात के ज़ेरे असर रहती है और इसकी अहमियत क्या है एक ज़िंदगी में, एक कामयाब ज़िंदगी को हासिल करने में। आज हम बेस को थोड़ा सा मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि जो हम कहते हैं कि इंसानी फितरत या ह्यूमन पर्सनालिटीज़ की मुख्तलिफ अक़साम हैं, तो ये किस बुनियाद पर हम कहते हैं कि इसकी मुख्तलिफ अक़साम हैं और हमें कैसे मालूम होगा कि हमारी फितरत क्या है या हमारी पर्सनैलिटी क्या है। और जो मेरे घर में है, जो मेरे फैमिली के मेंबर्स हैं, ये जो मेरे टीम मेंबर्स हैं, उनकी पर्सनैलिटी क्या है और कैसे हम उनके साथ एडजस्ट कर पाए ताकि हमारी एडजस्टमेंट अच्छी रहे, हमारे कन्फ्लिक्ट्स ना आए और हम मिलकर एक मकसद को हम हासिल करें। तो आज की डिस्कशन हम शुरू करते हैं कि पर्सनैलिटी के जो टाइप्स हैं वो हम कैसे डिटरमिन करते हैं कि पर्सनैलिटी किस शख्स की क्या पर्सनैलिटी है और उसके क्या क्या फीचर्स हैं। तो ये हमारी कल की डिस्कशन थी व्यूअर्स की पर्सनैलिटी एंड इट्स टाइप्स। और हमने फिर आम की मिसाल ली कि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ किस्म की आम की किस्में हैं। ये तमाम किस्में ये कुछ आम होते हैं वो एक दूसरे से थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं, उनके साइज़ के हवाले से, उनकी शक्ल के हवाले से, उनके रंग के हवाले से और उनके ज़ायक़ों के हवाले से। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे ये तमाम ही आम को बिलोंग करते हैं, ये तमाम ही आम होते हैं और इसमें कोई भी ऐसा आम नहीं है कि जिसको आप मुंह पे लगाएं और आप थूक लें। सारे ही पसंदीदा होते हैं, हर एक ही अपना अपना ज़ायक़ा होता है। इसी तरह हमने कहा कि इंसान की भी मुख्तलिफ फितरतें हैं, मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज़ हैं और फिर हमने ये देखा कि जब तक मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज़ के लोग अपनी अपनी प्रॉपर जगह पे एक दूसरे के साथ मिक्सअप नहीं करेंगे तब हम कोई बड़ा मकसद हासिल नहीं कर सकते। फिर हमने पर्सनैलिटी की ज़रा तफसीलन उसकी डेफिनेशन देखी, हमने उसका कॉन्सेप्ट समझा कि पर्सनैलिटी क्या होती है। हमने यही कहा कि पर्सनैलिटी इज़ पर्सनस यूनिक एडजस्टमेंट टू लाइफ, कि वो जिस तरीके से ज़िंदगी को गुजारता है, ये जिस ज़िंदगी के साथ एडजस्ट करता है। हमने ये भी देखा कि पर्सनैलिटी इट कंप्राइजेज कॉग्निटिव, इमोशनल एंड बिहेवियरल पैटर्न्स, के इसके कॉग्निटिव कंपोनेंट है, इमोशनल कंपोनेंट है और इसका बिहेवियरल कंपोनेंट है। और ये भी हमने देखा कि दीज इंटर रिलेटेड पैटर्न्स आर रिलेटिवली स्टेबल बट कैन लॉन्गर चेंज ओवर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम्स, कि हम रिलेटिवली ये स्टेबल रहते हैं लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चेंज हो सकते हैं। और मिसाल हमने मियाँ बीवी के लिए कि एक मैरिड कपल टू स्टार्ट विद उनकी पर्सनैलिटीज डिफर करती है लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम फिर वो एक दूसरे के साथ एडजस्ट कर लेते हैं। आज हम देखेंगे थोड़ी सी पर्सनैलिटी टाइपिंग के बारे में। ये जो मैंने कहा कि हम देखते हैं कि इंसानी फितरत मुख्तलिफ अक़साम की होती है, तो वो कैसे हम ये समझ सकते हैं या कैसे हम इनको तकसीम कर सकते हैं मुख्तलिफ टाइप्स में। सो पर्सनैलिटी टाइपिंग रिफर्स टू सिस्टम्स that categorize people based on their traits, tendencies and other characteristics। कि पर्सनैलिटी टाइपिंग से मुराद ये है कि वो सिस्टम या वो पैरामीटर्स कि जिनकी बुनियाद पर हम देखते हैं कि एक शख्स की पर्सनैलिटी ये है और दूसरे शख्स की पर्सनैलिटी ये है और तीसरे शख्स की पर्सनैलिटी ये है। और ये क्या होते हैं? वो ट्रेड्स होते हैं, टेंडेंसीज उनके रुझानात होते हैं और बहुत सारी फीचर्स होती हैं कि जिसको बुनियाद बनाकर हम देखते हैं कि किस शख्स की पर्सनैलिटी क्या है या किस शख्स की फितरत क्या है। और ये इम्पॉर्टेंट है कि हमें अपनी भी फितरत का मालूम हो, हमें जो हमारे कलीग्स हैं, हमारे जो रिश्तेदार हैं, हमें उनकी पैटर्न्स का भी पता हो कि उनकी पर्सनैलिटी पैटर्न या पर्सनैलिटी टाइप क्या है। पर्सनैलिटी टेस्ट्स इंक्लूड साइकोलॉजिकली मुख्तलिफ किस्म के पैरामीटर्स हैं, टूल्स हैं, इन सब की डिटेल में हम नहीं जाएंगे, लेकिन ये है कि जिस तरह के एक है एनेग्राम, ये एक पैरामीटर्स है कि जिसके बुनियाद पे हम डिवाइड करते हैं कि जो एक 100 किस्म के लोग हैं उनकी पर्सनैलिटीज क्या हैं। फिर एक और है 5 लव लैंग्वेजेस, एक और है बिग 5 पर्सनैलिटी असेसमेंट, एक और है वर्क प्लेस
ڈسک ٹیسٹ، ایک اور ہے کیٹل 16 پرسنالٹی فیکٹر کویسچنیئر، اور ایک اور ہے میئرز برگس ٹائپ انڈیکیٹر MBTI۔ یہ مختلف قسم کے پیرامیٹرز ہیں، ٹولز ہیں، پیمانے ہیں کہ جو ہم جس شخص کی پرسنالٹی چیک کرنا چاہتے ہیں یا دیکھتے ہیں کہ یہ کس ٹائپ کی پرسنالٹی ہے، تو ان میں سے کوئی بھی ایک ٹیسٹ ہم اپلائی کرتے ہیں، سائیکولوجیکلی پیپل لوگ اپلائی کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کی پرسنالٹی کیا ہے۔ مثلاً میں آپ کو یہ مثال دوں کہ ایک شخص ہے، وہ ایک سسٹم میں کام کر رہا ہے، وہ کسی آرگنائزیشن میں کام کر رہا ہے، کہ وہ ایک فیملی کا ایک ممبر ہے لیکن وہ پراپرلی کوپ نہیں کر رہا، جس طرح باقی ممبر چل رہے ہوتے ہیں وہ اس طرح نہیں ہوتا، یا تھوڑا سا ان سے ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو جب تک یہ کہنے کہ جناب یہ ضدی ہے، یہ سٹبرن ہے، یہ ایسے ہی اکڑاؤ پن ہے، اس میں ہمیں اس کی پرسنالٹی اسیس کرنی ہوگی تاکہ پتہ چلے کہ یہ جو فٹ ہے، مس فٹ ہے، یہ کیوں مس فٹ ہے، آیا اس کے مس فٹ ہونے کی وجہ اس کی پرسنالٹی ڈفرنس تو نہیں ہے۔ تو یہ دیکھنے کے لیے جب ہم اس کو پرسنالٹی جانچیں گے تب پتہ چلے گا کہ یہ باقی لوگوں کی پرسنالٹیز اور اس کی پرسنالٹیز میں ایسا کوئی گراس ڈفرنس نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اس گروپ میں، اس فیملی میں، اس پیٹرن میں، اس ٹیم میں ایڈجسٹ نہیں کر پاتا۔ اگر ایسا ہی ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ ہم ایڈجسٹیبل کریں۔ تو اس میں جو میں نے یہاں پہ جو بولڈ کیا ہے میئرز برگس ٹائپ انڈیکیٹر، یہ دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا پرسنالٹی ٹائپنگ سسٹم ہے یا ٹیسٹ ہے، اور اسی پہ ہی جو ہماری ڈسکشن چلے گی یا جس پہ ہم آگے آنے والی ویڈیوز میں اور ایپیسوڈز میں ڈسکس کریں گے، ہم اسی کی بنیاد پہ چلیں گے، کیونکہ جو میں نے دیکھا ہے یہ بہت ہی زیادہ سمپل، سمجھنے والا، آسان اور عام فہم ہے۔ اگر آپ اس کو فالو کریں گے، آن لائن بھی یہ سسٹم موجود ہوتا ہے، آپ آن لائن میں آپ کے ساتھ پھر بعد میں ڈسکس کروں گا کہ کس طرح آپ اپنے پرسنالٹی، اپنے کولیز کی پرسنالٹی کو معلوم کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس کے آن لائن کویسچنرز بھی موجود ہیں، آپ فری کویسچنرز ہیں، آپ ان کو جب آپ مختلف قسم کے کویسچنز ہوتے ہیں، جب آپ ان کے آنسر کرتے ہیں تو ایٹ دی اینڈ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی کیا ہے اور آپ کی پرسنالٹی کے کیا فیچرز ہیں۔ تو اس کو جو اسیسمنٹ ہوتی ہے، اس میں MBTI پرسنالٹی ٹائپس بھی اس کو بولتے ہیں، کہ MBTI کی ٹیسٹ کے مطابق یا اس پیمانے کے مطابق کس شخص کی کیا پرسنالٹی ہے۔ یہ میئرز برگ، یہ کیتھرین برگس، یہ اس کی ماں تھی اور یہ اس کی بیٹی تھی ایزابیل برگس میئرز، اور کیتھرین برگس 1875 میں پیدا ہوئی، 1968 میں اس کی یہ فوت ہوئی، اور یہ اس کے ہاں یہ بچی پیدا ہوئی تھی 1897 میں، ایزابیل برگس میئرز، اور 1980 میں اس کی فوتگی ہوئی، اور ان دونوں نے مل کے یہ پیمانہ، یہ ٹیسٹ بنایا تھا، اور انہوں نے جب ورلڈ وار 2 میں جب یہ امپلائمنٹس آئیں اور یہ فیمیلز کو بھی امپلائی کیا جانے لگا، ایون بزور جبر امپلائی کیا جانے لگا، تو انہوں نے یہ پیمانہ چیک کیا تھا کہ کون سا شخص یا کون سی عورت یا کون سا مرد کس جاب میں یا کس ٹائپ جاب میں یہ فٹ رہے گا، اور پھر بعد میں اس کے ٹیسٹ کو کافی ویلیڈیٹ بھی کیا گیا، اور انٹرنیشنلی اب میئرز برگس ٹائپ انڈیکیٹر یہ استعمال ہو رہا ہے، اور اس کی بنیاد پہ پرسنالٹی ٹائپس ڈسکس ہوتی ہیں۔ جس طرح کہ میں نے کہا کہ بوتھ میئرز اینڈ برگس ور فیسینیٹڈ بائی جنگز تھیوری آف سائیکولوجیکل ٹائپس۔ ان سے پہلے ایک تھیوری تھی جو کہ پروفیسر جنگز نے دی تھی regarding psychological types, and they recognized that the theory could have real world applications۔ انہوں نے کہا یہ جو جنگ نے ایک تھیوری دی ہے کہ سائیکولوجیکل ٹائپس کیا کیا ہوتے ہیں، کیا اس کو ہم ایوری ڈے لائف میں استعمال کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے۔ So during World War II they began researching and developing an indicator that could be utilized to help understand individuals' differences، کہ کس شخص کی کیا پریفرنسز ہیں، کیا ڈیفرنسز ہیں، اور کس کو کون سی جاب میں جانا چاہیے۔ تو یہ انہوں نے اس کو بار بار اسٹڈی کیا، لوگوں پہ اسٹڈی کیا، اور اس سے انہوں نے کچھ نتیجے نکالے۔ By helping people understand themselves, Myers and Briggs believed that they could have helped
people select occupations that were best suited to their personality types and lead healthier, happier lives. بات وہی تھی کہ انہوں نے پہلے اس طور پہ استعمال کیا کہ ہر شخص کو اپنے رجحانات کا پتہ ہو کہ میرے کیا رجحانات ہیں، میں کس فیلڈ میں جا سکتا ہوں، کون سی فیلڈ میرے لیے اچھی ہوگی. اس طریقے سے انہوں نے کمیونٹی میں یہ ہیلپ آؤٹ کیا لوگوں کو کیریئر کاؤنسلنگ میں. اور بعد میں اب اس کو جو میئرز برکس ٹائپ انڈیکیٹر ہے یہ ورلڈ وائڈ استعمال ہو رہا ہے، اسپیشلی آرگنائزیشنز میں، کہ وہاں پہ مختلف پرسنالٹیز کے لوگوں کو اگر ایک جیسی ہیں، ان کو ایک جیسا ملا لیں تو پھر ان کی ٹیم ورک یا ٹیم اچیومنٹس اچھی ہوتی ہیں. میئرز کریٹڈ، اس کی جو بیٹی تھی، دی فرسٹ پین اینڈ پینسل ورژن آف دی انوینٹری ڈیورنگ 1940s. 1940 میں اس نے پہلا ایک ٹیسٹ ڈیولپ کیا. اینڈ the two women began testing the assessment on friends and families. سب سے پہلے انہوں نے اپنے فرینڈز اور فیملیز پہ یہ اپلائی کیا کہ آیا یہ ادھر کام کرتا ہے کہ نہیں کرتا. They continued to fully develop the instruments over the next 2 decades. تو یہ تقریباً کوئی 1960 تک یہ انہوں نے پراپر یہ ٹیسٹ ڈیولپ کر لیا. Today the MBTI inventory is one of the world's most widely used psychological instruments. جو سائیکالوجی کو جو پریکٹس کرتے ہیں، سائیکالوجی کو جو ڈیل کرتے ہیں، تو دنیا بھر میں MBTI انوینٹری یا MBTI پرسنالٹی ٹائپ انڈیکیٹر یہ سب سے زیادہ استعمال ہونے والا پیرامیٹرز ہے. میئرز برکس ٹائپ انڈیکیٹر یہ کیا ہے؟ is a self-report inventory designed to identify a person's personality type, strengths and preferences. یہ آن لائن بھی اویلیبل ہے، آن لائن بھی آپ اس کے کچھ سوالات ہوتے ہیں، ان کے جواب دے دیتے ہیں، تو ایٹ دی اینڈ آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کی کیا پرسنالٹی ہے. اور یہ دس از ویری ویری امپورٹنٹ، دس از آلموسٹ اسینشیل فار اینی گروپ، اینی آرگنائزیشنز، ایون فیملی میں، کہ وہ ایک دوسرے کی پرسنالٹی کو سمجھیں. جب تک ایک دوسرے کی پرسنالٹی کو نہیں سمجھیں گے تب تک وہ گول اچیو نہیں کر سکتے جو گول اس کو اچیو کرنا چاہیے. The test attempts to assign a value to each of the 4 categories. 4 categories ہوتی ہیں اس انڈیکیٹر میں: extraversion or introversion, sensing or intuitions, thinking or feeling, and judging or perceiving. یہ 4 پیرامیٹرز ہیں یا 4 کیٹیگریز ہیں: ایکسٹروورژن، انٹروورژن، سینسنگ، انٹیوشن، تھنکنگ اور فیلنگ، اینڈ ججنگ اور پرسیونگ. اور ان 4 کے نیچے ہر ایک شخص کی مختلف پرسنالٹیز ہو سکتی ہے. ایک شخص ایکسٹروورٹ ہو سکتا ہے اور وہ جو اس کی سینسنگ کے طور پہ انفو لیتا ہے، وہ سوچتا ہے، تھنکنگ یا ججنگ. تو یہ ان 4 پیرامیٹرز کو دیکھتے ہوئے مختلف قسم کی پرسنالٹیز بنتی ہیں، اور وہ پرسنالٹیز ایک دوسرے سے پھر تھوڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہیں. جس طرح کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایک عام ہے لیکن مختلف پیرامیٹرز وہ ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ بھی ہے. وہ عام ہوتے ہوئے وہ ڈیفرنٹ ہے اور آپ کو ڈیفرنٹ ٹیسٹ دیتا ہے. 1 letter from each category is taken to produce 4 letter test results such as INTP or ESFG. تو جب یہ پرسنالٹیز ہم اس کی جو ہیڈنگ ہوتی ہے، یعنی جب آپ یہ میئرز برک ٹائپ انڈیکیٹر، جب آپ اس میں آپ سوالوں کے جواب دے دیتے ہیں تو ایٹ دی اینڈ آپ کو پرسنالٹی بتا دیتے ہیں کہ وہ آپ کی کون سی پرسنالٹی ہے. اور وہ پرسنالٹی 4 حروف پہ مشتمل ہوتی ہے، جس طرح کہ اٹ میں بھی INTP اور ESFJ. آپ اس سے کنفیوز مت ہوئیے گا. یہ جب جیسے آگے بڑھیں گے یہ سب کچھ آپ کو بہت آسان لگے گا کہ INTP سے کیا مراد ہے، یا ESFJ سے کیا مراد ہے، یا IIFP سے کیا مراد ہے. یہ تمام چیزیں آپ کو سمجھ آ جائیں گی کہ INFP اگر میں کہہ رہا ہوں یا ENFJ بول رہا ہوں تو اس سے کیا مراد ہے، اور اس کو کون سے میں مثالوں کے طور پہ مثالیں بھی دوں گا کہ کون سی پرسنالٹی کس ٹائپ کی تھی، اور پھر آپ کو آسان ہو جائے گا. اور آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کس طریقے سے اپنی پرسنالٹی معلوم کر سکتے ہیں آن لائن، اور اپنی پرسنالٹی معلوم کر سکتے ہیں ایون میرے اس ویڈیوز کو دیکھ کر. اور کس طریقے سے آپ کو سمجھ آ سکتی ہے کہ میرے اسپاؤس کی کیا پرسنالٹی ہے، میرے بچوں کی کیا پرسنالٹی ہے، میری باس کی کیا پرسنالٹی ہے، میرے کولیگس کی کیا پرسنالٹی ہے. اور اگر آپ ایک دوسرے کی پرسنالٹی کی سمجھ آ جائے گی، ادراک آ جائے گا، تو پھر آپ کی
जो लाइफ होगी वो कामयाब होगी. An overview of the test, it based on answers to the questions on inventory. People are identified as having one of the 16 personality types. तो इस सिस्टम में 16 किस्म की मुख्तलिफ फितरतें हैं या पर्सनैलिटी टाइप्स हैं या इंसानी फितरतें हैं, और उनमें से एक को आप लाजमन बिलोंग करते हैं. आप इन 16 पर्सनैलिटी टाइप्स में से लाजमन एक आपकी पर्सनैलिटी है. वो कौन सी है, ये पर हम इस डिस्कशन में जानेंगे. द गोल ऑफ द MBTI, ये जो सिस्टम है, इज टू अलाउ रिस्पोंडेंट्स टू फर्दर एक्सप्लोर एंड अंडरस्टैंड देयर ओन पर्सनैलिटीज, कि वो अपने पर्सनैलिटीज, जब आप ये टेस्ट दे देंगे, आप ऑनलाइन ले लेंगे, तो आपको पता चलेगा कि आपके लाइक्स डिसलाइक्स क्या हैं, स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, आपकी पॉजिटिव थिंग्स या आपकी ताकत और आपकी कमजोरियां क्या हैं, एंड पॉसिबल कैरियर प्रेफरेंसेस. अगर आप कैरियर की तलाश में हैं तो कौन सा कैरियर आपके लिए बेहतर रहेगा, एंड कंपेटेबिलिटी विद अदर पीपल. तो इंपॉर्टेंस ये है कि जब आप अपनी पर्सनैलिटी देख लेंगे, आप अपनी पर्सनैलिटी टेस्ट कर लेंगे, तो आपको पता चलेगा कि आपके लाइक्स और डिसलाइक्स क्या हैं. हर एक को पता होता है ये चीज़ मुझे पसंद है, ये पसंद नहीं है, लेकिन लाजमी नहीं है कि वो आपके ओरिजिनली पर्सनैलिटी को रिफ्लेक्ट करें. कभी कभार आप इन्वायरमेंट, माहौल के ज़ेर असर रहते हुए आप कोई चीज़ पसंद करते हैं, लेकिन वो ओरिजिनली आपकी लाइक्स डिसलाइक्स क्या हैं, आपके स्ट्रेंथ्स, पर्सनैलिटी की शख्सियत के स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी कमजोरियाँ क्या हैं. आप जिस कमजोरी के साथ हैं वो आपकी होती है. आप टाइम करते हैं कि उस कमजोरी को ओवरकम करते हैं, लेकिन जब तक आपको अपनी कमजोरी, अपनी वीकनेस का इदराक ना हो, तब तक आप उसको कैसे ओवरकम करेंगे. इसके अलावा अभी आपको ये भी पता चल जाता है कि आपके पॉसिबल कैरियर प्रेफरेंसेस कौन से होनी चाहिए, और जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं उसके साथ आप कैसे कंपेटेबल होंगे. नो वन पर्सनैलिटी टाइप इज बेस्ट और बेटर. ये याद रखिएगा कि जो 16 टाइप्स हैं, 16 किस्म की पर्सनैलिटीज, फितरतें हैं, इसमें से कोई भी बेहतरीन या बेहतर नहीं है. तमाम एक जैसे हैं, तमाम ही बराबर हैं. ये अपनी टेस्ट की बात है. मैं फिर आपको वही मैंगोस की मिसाल दूंगा, आम की मिसाल दूंगा, कि आम की कम से कम 15 मैंने आपको टाइप्स बताई थी, इससे भी ज्यादा हैं. तो जिस तरह के यहाँ पे मैं कहता हूँ कि 16 टाइप्स की पर्सनैलिटीज हैं, या 16 टाइप्स 16 की अकसाम की इंसानी फितरतें हैं, इसी तरह जो इंसान होता है, ये जो भी फितरत है, जो भी पर्सनैलिटी है, उनमें से कोई ये नहीं कि ये बेहतर है, ये नीचे है. तमाम ही एक बराबर हैं, लेकिन वो डिफर करते हैं, वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं. और आप लाजमन इन 16 पर्सनैलिटी टाइप्स में से एक पर्सनैलिटी आपकी है. ये हो ही नहीं सकता कि आप आउटसाइड दिस पर्सनैलिटी टाइप्स हो. लाजमन एक न एक पर्सनैलिटी आपकी है. इसलिए जब इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा, आप मेरे साथ रहिएगा, और मैं आपको बताऊंगा किस तरह आपको अपनी पर्सनैलिटी का इदराक होगा, किस तरह आप अपनी पर्सनैलिटी जांच पाएंगे कि आपकी क्या पर्सनैलिटी है और आपकी पर्सनैलिटी के फीचर्स क्या हैं. इट्स isn't a tool designed to look for dysfunction or abnormality. यानी इस टेस्ट से आप ये नहीं कि मुझ में क्या बीमारी है, ये कोई बीमारी जांचने का आला नहीं है. ये आपकी पर्सनैलिटी, आपके लाइक्स डिसलाइक्स, स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, पॉसिबल कैरियर प्रेफरेंस और लोगों के साथ कंपेटेबिलिटी का पैमाना है. Instead, its goal is simply to help you learn more about yourself. ये आप अपनी जात के बारे में मजीद जांच लेते हैं. एक तो होता है ना कि जनाब आपकी ये स्टार है और ये स्टार की फीचर्स हैं वगैरह वगैरह वगैरह, फिर आप देखते हैं कि यार इसमें से कौन सा मुझ में है, मुझ में नहीं है. ये ओरिजिनली जो आप हैं, ये आपको बता देता है, ये आपकी पर्सनैलिटी का शीशा है, मिरर है, आईना है, जिसमें आप अपना अक्स सही तौर पे देख लेते हैं. तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि आपको अपनी पर्सनैलिटी का अक्स मालूम होना चाहिए, आपको अपनी पर्सनैलिटी मालूम होनी चाहिए, क्योंकि जब तक आपको अपनी पर्सनैलिटी का इल्म नहीं होगा, तब तक आप आगे बढ़ नहीं पाएंगे. लिहाजा दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन. आप लाजमन मेरे साथ रहिएगा, मेरे साथ जुड़िए रहिएगा, और हम देखेंगे आने वाले इन वीडियोस में कि जो पर्सनैलिटीज हैं, हम किस पर्सनैलिटी को बिलोंग करते हैं, और किस पर्सनैलिटी के क्या लाइक्स डिसलाइक्स, स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, उनके कैरियर प्रेफरेंसेस क्या होनी चाहिए, और एक दूसरे के साथ कैसे कंपेटेबल कर सकते हैं. द क्वेश्चनर इटसेल्फ इज मेड ऑफ 4 डिफरेंट स्केल्स. 4 डिफरेंट स्केल्स हैं, और ये जो 4 स्केल्स हैं 1 2 3 4, ये जब आपस में मिल लेते हैं, ये जब आपस में जंप करते हैं, तो एक पर्सनैलिटी बनती है.
یعنی پرسنالٹی کے ان ٹائپس میں 4 مین ڈومینز ہیں، یہ ہم ڈسکس کریں گے، اور ان ڈومینز میں جب ایک دوسرے کے ساتھ مکس اپ ہو جاتے ہیں تو ایک پرسنالٹی بنتی ہے۔ تو یہ ہم دیکھیں گے یہ وہ 4 کون سے ڈومینز ہیں اور وہ ڈومینز کے کیا فیچرز ہیں۔ صرف میں آپ کو ایک اور ویو دیتا ہوں کہ وہ جو 4 ڈومینز ہیں ان میں سے یہ، اور ہر ڈومین کے 2 کمپوننٹس ہیں، 2 اینڈز ہیں، پیمانے ہیں، 4 پیمانے ہیں، 4 ویریبلز ہیں، اور ہر کے اینڈز ہوتے ہیں۔ تو پہلا ہے ایکسٹراورژن اور انٹروورژن، یہ ہم دیکھیں گے کہ ایکسٹراورژن اور انٹروورژن سے کیا مراد ہے۔ پھر ہے سینسنگ اینڈ انٹیوشن، کہ سینسنگ کیا ہوتی ہے، انٹیوشن کیا ہوتی ہے۔ پھر ہے تھنکنگ اینڈ فیلنگ، اور چوتھا ہے ججنگ اینڈ پرسیونگ۔ تو کوئی بھی شخص کی جو پرسنالٹی کو جب ہم ان 4 حوالوں سے دیکھتے ہیں کہ وہ ایکسٹراورژن ہے یا انٹروورژن ہے، اور اس میں سے سینسنگ ہے یا انٹیوشن کرتا ہے، تھنکنگ ہے یا فیلنگ ہے، اور ججنگ ہے یا پرسیونگ ہے، تو ان کو دیکھتے ہوئے ہم پھر فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کی MBTI پرسنالٹی کیا ہے۔ تو آپ کی بھی یہ جب میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایکسٹروورژن انٹروورژن سے کیا مراد ہے، سینسنگ اور انٹیوشن سے کیا مراد ہے، تھنکنگ اور فیلنگ سے کیا مراد ہے، ججنگ اور پرسیونگ سے کیا مراد ہے، میں آپ کو بہت ہی سمپل کر کے بتاؤں گا، بہت ہی آسان لفظوں میں بتاؤں گا، اور اس کے بعد آپ کو خود احساس ہوگا کہ آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ ایکسٹروورژن گروپ کو بلانگ کرتی ہے یا انٹروورژن گروپ کو بلانگ کرتی ہے، سینسنگ کو بلانگ کرتی ہے یا انٹیوشن کو بلانگ کرتی ہے، تھنکنگ کو بلانگ کرتی ہے یا فیلنگ کو بلانگ کرتی ہے، ججنگ کو بلانگ کرتی ہے یا پرسیونگ کو بلانگ کرتی ہے۔ ایک ہی وقت میں یہ 4 پیرامیٹرز آپ کے پرسنالٹی کا حصہ ہوئے، اور ان کی بنیاد پہ پھر ہم MBTI کی پرسنالٹی ڈیٹرمن کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ میرے لائکس کیا ہیں، میری پاورز اور ویکنسز کیا ہیں، میری کون سا کیریئر میرے لیے بہتر ہوگا، اور میں اور لوگوں کے ساتھ کیسے نباہ کر سکتا ہوں۔ تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گا، انشاءاللہ کل ہم اس بات کو آگے لے کے چلیں گے۔ ہم تھوڑا سا ان 4 جو ڈومینز ہیں یا 4 ڈیکاٹومیز ہیں، یعنی 4 بڑے ایریاز ہیں اور اس کے 2 رخ ہیں، ہم یہ دیکھیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ مختلف ٹائپس کو ڈسکس کرنا شروع کریں گے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ اپنی پرسنالٹی کو کیسے فل ایگزیکٹلی معلوم کر سکیں گے، وہ کون کون سے ٹیسٹ اویلیبل ہیں آن لائن کے، جس کو آپ یہ سروے ہیں کہ جس کو آپ آنسر کر کے آسان سروے آپ موبائل سے بھی، آپ لیپ ٹاپ سے بھی جب آپ اس کو آنسر کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی MBTI پرسنالٹی کون سی ہے یا آپ کی فطرت کیا ہے۔ تو انشاءاللہ کل ملتے ہیں مزید اس بحث کو آگے بڑھاتے ہوئے اور MBTI ڈیکاٹومیز کو سمجھتے ہوئے۔ تو تب تک میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔